بسم اللہ الرحمن الرحیم پیر خاور بات کر رہا ہوں گلزارے مدینہ سٹیٹ تھیں پارک ویو لاہور کرایہ دار رہنا آپ کا مقدر تو نہیں آئیے ایڈوانس دے کر اپنا گھر شروع کریں تھیم پارک ویو سوسائٹی شہر لاہور کی پہلی سوسائٹی ہے دو سال میں 8 سے 10 ہزار گھر بن چکے ہیں یہ شہر لاہور کا پہلا اور سستا پروجیکٹ ہے جس میں غریب بندہ کم آمدنی والا کم بجٹ والا ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتا ہے ویورز میں اس وقت اتحاد بلاک میں موجود ہوں یہاں پہ 3 ملا اور 3.5 ملا رہائشی پلاٹ ہیں آپ یہاں پہ صرف 3 لاکھ ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتے ہیں اتحاد بلاک کی جو لوکیشن ہے وہ بہت اچھی ہے اس کا جو 40 فٹ روڈ ہے یہ ڈائریکٹ برکت کلونی سے مین ملتان روڈ کے اوپر اپروچ کرتا ہے بہت اچھی لوکیشن ہے بالکل اتحاد بلاک 40 فٹ روڈ کے اوپر آتا ہے ویورز اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بہت تیزی سے جاری ہے کارپر روڈ بنائے جا رہے ہیں بہترین سیورج سسٹم ڈالا جا رہا ہے ویورز تھیم پارک ویو سوسائٹی میں آپ 5 مرلہ میں 2.5 لاکھ ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتے ہیں اور 3.5 مرلہ میں 1.8 لاکھ ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتے ہیں آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والی ویڈیو بھی دے سکیں شکریہ اللہ حافظ Thank you.